اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ محبت کا نایاب وظیفہ آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کہ اگر دو دلوں میں محبت کو پیدا کرنا ہو، یا دو دلوں میں محبت یعنی کہ میاں بیوی یا پھر اپنے عزیز و قارب میں جیسے کوئی لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے اور محبت ختم ہو جاتی ہے، تو ان کو پیدا کرنا ہو، تو جس کے لیے بھی یعنی کہ آپ یا طالب اور مطلوب میں اگر آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہوں، تو نماز فجر سے فارغ ہو کر چند پھولوں کے اوپر، گلاب کے پھولوں کے اوپر لی الافی قریش 21 دفعہ دم کریں۔ لی الافی قریش آپ نے 30ویں پارے میں ہے، سورہ قریش پڑھ کر آپ نے دم کرنی ہے، اور وہ پھول آپ نے جس سے آپ پیار کرتے ہیں، جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہیں یا جو ہے جس سے آپ کو محبت ہے، تو آپ اس کو دو تاکہ وہ انہیں سونگے۔ جیسے ہی وہ اس کی خوشبو کو سونگے گا، تو جیسے ہی اس کی خوشبو اس کے دل تک پہنچے گی اور اس کی محبت اس کے اندر ایسے گردش کرے گی، یہ ایسا ایک جادوئی نسخہ ہے، یہ آپ لگانے کے ایک جادوئی وظیفہ ہے کہ ان جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے بہت کم ہے، بہت نایاب ہے۔ آپ یہ کر کے دیکھیے گا، بہت سے لوگ آتے ہیں، کوئی جو بیٹا ہے جو اپنی والدہ سے ناراض ہے یا اس طرح ہے، یا کوئی ایسے کوئی بھی فیملیز کے ایسے مسئلے آتے ہیں میرے پاس، تو میں ان کو سب سے پہلے یہ والا ہی جو عمل ہے بتاتی ہوں، خوشبو والا، تو اللہ الحمدللہ دوبارہ ان کو کسی اور عمل کی بھی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو یہ بہت نایاب ہے، آپ بھی یہ لازمن کیجیے گا اور دیکھیے گا کہ وہ کس طرح بے قرار ہو کر آپ کے پاس آتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے، کہ ہمیشہ جائز کام کے لیے اس کو کیجیے گا، ناجائز کام کا مطلب کہ جائز کام کے پاس بھی نہ آنے دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ جن سا نسخہ آپ کو بتایا ہے بہت نایاب ہے، اس کی قدر کیجیے گا، ٹھیک ہے، اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ نایاب وظیفے آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ مکمل رہنمائی برتی جائے گی، جتنی بھی ہم سے آپ کی مدد ہو سکے ضرور کریں گے۔ اجازت ہے، اللہ حافظ۔